جو آیات صحابہ کو ڈیل کرتی ہیں، صحابہ کی شان میں پڑھی جاتی ہیں، اس میں چار کے حق ہونے کا ذکر نہیں، اس میں اولئک ہم المؤمنون حقا، ہر صحابی جو صحابی ہے وہ حق ہے، صحابی اپنے مرتبے پر سے صرف مرتد ہونے سے گرتا ہے، کسی گناہ کی وجہ سے وہ نہیں گرتا۔ یہی وجہ ہے کہ صحابہ کے اندر جتنے بھی جھگڑے ہوئے، اہل سنت والجماعت کسی جھگڑے کی بنیاد پر کسی صحابی کو گناہگار کہنے کا حق نہیں رکھتے، کیونکہ صحابی جو ہے وہ صرف مرتد ہونے سے فیض صحبت سے محروم ہوتا ہے۔ یہ بڑی قیمتی یادگاری بات ہے۔ خیر الخلق كلهم